खुदावंद के अजीम और मुकद्दस नाम में आप सबको सलाम। प्रोग्राम कलाम के भेद में आपके साथ हैं और मैं पास्टर सुहेल को, पास्टर नईम को अपने इस प्रोग्राम में हम वेलकम करते हैं। बेशक ये हमारा प्रोग्राम है, हम तीनों ही इसको जो है वो मिलकर होस्ट करते हैं और ये सारे का सारा इज्जत और जलाल खुदावंद के नाम को है। आज का टॉपिक जो है वो रोज़ों पर था और इस सारे का सारा इज्जत और जलाल खुदावंद के नाम को है कि खुदावंद इस प्रोग्राम को किस तरह से बढ़ाता चला जा रहा है और बरकत देता चला जा रहा है। और हम अपने नाजरीन का भी शुक्रिया अदा करना चाहते हैं कि वो इसी तरह इस प्रोग्राम को देखते रहते हैं और बहुत सारी बरकतों को हासिल करते हैं और सब अपनी दुआओं में इसी तरह याद रखें और हम सब मिलकर जो है वो खुदावंद के जलाल के लिए बढ़ते चले जाएं और उसके नाम को इज्जत और जलाल दें। सो भाई साहब, इस प्रोग्राम में जैसे कि आप टॉपिक जानते हैं कि आज का टॉपिक रोज़ों का है, आप कुछ कहना चाहें इसमें और नाजरीन को भी? तमाम नाजरीन को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। और जैसा कि हम सब ये जानते हैं और पिछली दफ़ा भी हमने इस बात का जिक्र किया था कि किस तरह से रोज़ा जो है ये मसीही ईमान का एक बहुत बड़ा हिस्सा है और खुदा के कलाम में इसका बहुत ज़िक्र है। गो के पुराने और नए अहदनामा में इसको हम मुख्तलिफ एंगल्स से देखते हैं और हमने पिछली दफ़ा ये डिस्कस भी किया था कि किस तरह से पुराने अहदनामा में इसका ज़्यादा ताल्लुक़ जो है वो आजिज़ी और इनकिसारी के साथ था। किस तरह हम रोज़ा में खुदा के सामने आजिज़ होते हैं और अपने आप को खुदा के सामने झुका देते हैं। और नए अहदनामा में जब हम आते हैं तो किस तरह से खुदावंद यीशु मसीह ने एक नई सोच रोज़ा के बारे में दी कि इसका ताल्लुक़ हमारी ज़ाहरी सूरत से नहीं है, क्योंकि पुराने अहदनामा में जहाँ भी रोज़ा रखा जाता था उस वक्त टाट उड़ा जाता और राख सर में डाली जाती, राख पर बैठा जाता और ये एक इजहार था आजिज़ी और इनकिसारी का। लेकिन नए अहदनामा में खुदावंद यीशु मसीह ने ज़ाहरी हालत से निकाल कर ज़्यादा ज़ोर जो है वो रूहानी हालत पर दिया कि किस तरह से हम सर पर तेल डालकर, यानी दुनिया को पता ना लगे कि हम रोज़ादार हैं, लेकिन बाप की हजूरी में जाकर हम पोशीदगी में खुदा के आगे झुक सकते हैं और अपनी मुनाजातें उसके सामने पेश कर सकते हैं। बड़ी खूबसूरत बात जो है वो पास्टर साहब ने भी बयान की और मैं पास्टर नईम साहब से भी पूछना चाहूँगा कि वो रोज़े के बारे में क्या कहते हैं। खुदावंद के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। जैसा पास्टर साहब ने जिक्र किया कि रोज़े का मतलब ही जो है वो फाकाकशी करना, भूख में आना, आजिज़ी में आना। भूख में रहने का मकसद ये नहीं है कि हम जो है वो अपनी स्मार्टनेस के लिए या अपने वज़न को कम करने के लिए जो है वो रोज़ा रखें, बल्कि रोज़े का मतलब खुदा से ताल्लुक़ रखता है। आजिज़ी इंकसारी में आना, अपनी खुदी से इनकार करके और खुदावंद के नाम को इज़्ज़त जलाल देना, उसकी कुर्बत में आना, ताकि हम मज़ीद बेहतर तौर पर खुदा से गुफ्तगू कर सकें। खुदावंद जब इंसान को देखता है कि वो खुदा से प्यार करता है और ख़ासकर जब हम खाकसारी की हालत में आते हैं, भूख के साथ आते हैं, तो खुदावंद हमारी उस हालत को देखता है, कबूल करता है और हमें ब्लेस करता है। आमीन। बड़ी खूबसूरत बात जो है वो पास्टर नईम साहब ने भी अभी बयान की। एक छोटा सा क्वेश्चन जो है वो पैसा पूछना चाहूँगा कि लोग अक्सर जो है वो गलत फहमियों में मुब्तला हो जाते हैं और रोज़ों पर बड़ी डिस्कस चलती है। तो कुछ लोग कहते हैं कि जी तवे की पकी हुई खा लेते हैं, बाकी चीज़ें जो है वो नहीं खानी, तो ये रोज़ा है। क्या इस तरह का कोई कंसेप्ट भी जो है वो है? देखें, जब हम रोज़े की बात करते हैं तो जैसा पास्टर नईम ने भी कहा, इसका मतलब फाका कशी करना या मतलब भूखे रहना है। तो इसमें तवे की पकी हो या लोह की पकी हो या कोई भी हो, ऐसा कोई तसव्वुर खुदा के कलाम में हमें नज़र नहीं आता। बल्कि जब हम रोज़ा रखते हैं तो फिर पूरे तौर पर हम अपने जिस्म को दुख देते हैं, या जैसे भी आप इसको कह लीजिए, इसमें कोई चीज़ खाने की गुंजाइश नहीं है मेरे ख्याल में। और जैसा मैंने पहले कहा कि तवे की हो या किसी भी चीज़ की हो, ये बिल्कुल गलत कॉन्सेप्ट है। और वैसे भी इंसान जो है वो इंसान को धोखा दे सकता है, आसान है, लेकिन खुदा की निगाह से कोई भी चीज़ जो है वो कभी छुप नहीं सकती। अगर आप फरेब या मकर के साथ तो खुदावंद के सामने आए तो आपकी बरकत उसमें बिल्कुल भी नहीं है।
بڑی خوبصورت بات جو ہے وہ ابھی ہمارے پاسٹر جو ہیں وہ انہوں نے بیان کی دونوں نے, اور ابھی بیان کر رہے تھے کہ کہہ رہے تھے کہ آپ چاہے توے کی کھا لیں چاہے جو ہے وہ لوہوں کی, وہ کوئی بھی جو ہے وہ روزے میں نہیں کھا سکتے. ویسے ہم روٹین میں کھائیں, ضرور کھائیں, بلکہ کچی بھی ہو تو ہم کچی روٹی بھی جو ہے وہ روزے میں وہ بھی نہیں کھائی جا سکتی. تو یہ بڑی عجیب سی ایک بات ہے, اور اکثر جو ہے وہ لوگوں کے منہ سے سننے سے ملتی ہے یہ بات. غیر قومیں جو اکثر جب وہ پوچھتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی آپ کے یہ کانسیپٹ ہے کہ آپ توے کی پکی ہوئی جو ہے وہ روٹی جو ہے وہ نہیں کھاتے, باقی ساری چیزیں کھاتے رہتے ہیں. تو اس طرح سے کوئی چیز نہیں ہے. اور بھائی صاحب یہ ایک اور بڑی بات جو ہے وہ سننے کو ملتی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی روزوں میں گوشت جو ہے وہ نہیں کھایا جاتا. اس کے بارے میں جو ہے وہ کیا آپ کہتے ہیں؟ باقی چیزیں یعنی اس طرح سے ہم کھا لیتے ہیں, لیکن روزوں میں گوشت جو ہے وہ بالکل آپ کھا ہی نہیں سکتے. یعنی جب روزہ کھول لیتے ہیں اس میں بھی نہیں کھا سکتے. آپ روزوں کا ایک سیزن چل رہا ہے تو آپ گوشت بالکل بھی کھا نہیں سکتے. اس کے بارے میں جو ہے وہ آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں, پہلی بات تو وہی ہے کہ جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو اس کا جو مین مقصد ہے وہ خدا کی خوشنودی حاصل کرنا ہے, خدا کی قربت میں آنا ہے. اگر ہمارا فوکس جو ہے وہ صرف کھانے پینے پر ہے, یا کئی دفعہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہم سارا دن بھوکا رہتے ہیں لیکن شام کو پھر ہم جسے کہتے ہیں تباہی لا دینے ہیں. سو ایسا کوئی تصور ہمارے پاس نہیں ہے کہ ہم نے گوشت نہیں کھانا یا یہ کھانا ہے یا وہ چیز نہیں کھانی. ایسی کوئی بات نہیں ہے, بلکہ جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو ہمارا فوکس یہ ہونا چاہیے کہ ہم دعا میں اور خدا کی نزدیکی اور قربت میں آگے بڑھیں. اس سے ہٹ کر کوئی اور تصور کہ گوشت نہیں کھانا یا یہ نہیں کھانا یا وہ نہیں کھانا, یہ بالکل خدا کے کلام کے مطابق بات نہیں ہے. ویسے بھی خدا نے تمام چیزیں بنائی ہیں, انسان کے لیے بنائی ہیں, جو مرضی کھائے پیئیں. جس کسی چیز میں آپ کا دل ملال کرتا ہے تو اس کو نہ کھائیں. نہ کھانے سے کوئی مر نہیں جائیں گے, اور کھانے سے ہم جو زندہ نہیں رہ جائیں گے. مین پرپس تو یہی ہے ہمارا کہ خداوند کی قربت حاصل کی جائے اور زیادہ خدا کے قریب ہو کر. اصل میں یہ مین جو چیز ہے وہ دنیاوی چیزوں سے فائٹ کر کے ہم روحانیت کا سفر جو ہے وہ بہتر طور پر جو ہے نا خدا کی طرف ہم آمین کرتے ہیں, تاکہ خداوند ہم سے خوش ہو اور ہم روحانی طور پر مضبوط ہوں. آمین. بڑی خوبصورت بات جو ہے وہ بھی بیان کی گئی کہ ہم روحانیت میں جو ہے وہ آگے بڑھتے ہیں. اور اسی طرح شاگرد جو ہے وہ بائبل مقدس میں لکھا کہ خداوند یسوع المسیح کے بھی پاس آئے, اور کچھ بدروہیں جو ہیں وہ نکل نہ آ سکیں, تو انہوں نے کہا کہ جی میں جو ہے وہ, لیکن خداوند یسوع المسیح نے وہاں پر ان کو بتایا کہ کچھ جو ہے وہ تاثیریں اس طرح سے بھی ہیں جو آپ دعا اور روزے کے بغیر جو ہے وہ ان کو شاید نکالنا اتنا جو ہے وہ آسان نہ ہو. تو آپ جو ہے وہ روزہ رکھ سکتے ہیں اپنے آپ کو اور مضبوط کرنے کے لیے اور پاورفل کرنے کے لیے. بھائی صاحب اس کے بارے میں کچھ بیان کریں. دیکھیں, خدا کے کلام میں بہت خوبصورت ایک بات ہمیں نظر آتی ہے کہ کس طرح سے جسم روح کے خلاف خواہش کرتا ہے اور روح جسم کے خلاف. جسم جو ہے یہ دراصل خدا کے کلام میں ہماری پرانی فطرت کو ظاہر کرتا ہے جو مسیح کے بغیر ہے. یہ وہ فطرت ہے جو گری ہوئی فطرت ہے اور جو آدم اور حوا کے وسیلہ سے انسان کو ملی. جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو دراصل ہم اپنے جسم کے خلاف اٹھ کھڑے ہوتے ہیں, ہم اپنے جسم کو کمزور کرتے ہیں. اور جب ہم روزہ رکھ کر دعا کرتے ہیں, خدا کی قربت میں جاتے ہیں, تو روحانی طور پر ہم مضبوط ہونا شروع ہو جاتے ہیں. یعنی ہمارا جسم کمزور ہوتا ہے اور ہماری روح زوراور ہوتی چلی جاتی ہے. یہ مین مقصد ہے اس روزہ رکھنے کا. ہم یہ ریاضت نہیں ہے جیسے خدا کے کلام میں بھی ہمیں ملتا ہے. ہم بہت دفعہ دیکھتے ہیں بہت سے لوگ روزہ تو رکھتے ہیں لیکن ان کے روزے میں دعا نہیں ہوتی, ان کے روزے میں خدا کی قربت نہیں ہوتی. صرف ایک مذہبی پیٹرن کو وہ فالو کر رہے ہوتے ہیں. یعنی صبح روزہ رکھ لیا اور اچھا خاصا کھا پی کے رکھ لیا, اور شام تک ہم اپنے دنیاوی کاموں میں لگے رہتے ہیں, اور شام کو پھر کھانا کھایا اور روزہ کھول لیا. لیکن روزے کا جو بنیادی مقصد ہے وہ اپنے جسم کو خدا کے تابع کرنا ہے, وہ اپنے جسم کو کمزور کر کے روحانی طور پر مضبوط ہونا ہے,
تاکہ ہم خدا کے لیے اپنی زندگی کو اور زیادہ بہتر طور پر گزار سکیں. سو مین جو مقصد ہے وہ یہی ہے کہ ہم اپنے جسم کو کمزور کرتے ہوئے، اپنے جسم کو خدا کے تابع کرتے ہوئے ہم روحانی طور پر آگے بڑھ سکیں. بڑی خوبصورت بات جو ہے وہ پائی صاحب نے ابھی بیان کی، اور کس طرح سے جو ہے وہ روزہ رکھ کے ہم جو ہے وہ بہتر سے بہتر جو ہے وہ خداوند میں پڑھ سکتے ہیں. بڑی خوبصورت جو ہے وہ بات بیان کی. اور جی نعیم صاحب، آپ اس کے بارے میں کچھ کہنا چاہیں تو ضرور بتائیں. میں جیسے پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ بے شک اس کا لغوی معنی جو ہے وہ بھوک میں آنا یا فاقہ کشی کرنا، لیکن کلام ہمیں فرماتا ہے کہ جب روزہ رکھنا ہے تو روزے دار دکھانے کے لیے ہم نے اپنا منہ نہیں بگاڑ لینا، بال نہیں بگاڑ لینے، یا ایسے کو بس منہ بنایا ہوا ہے تاکہ دوسرا بندہ پوچھے کہ یار کیا ہوا بھائی تجھے. سو ہمیں اپنے بال سنوار کے رکھنے ہیں، منہ ہاتھ دھونا ہے، اور بد نظری، بد خیالی، کوئی بھی اور کوئی خواہش ایسی، ان ساری قدورتوں پر غالب آنا ہے، اور پوشیدگی میں جا کر ہمیں پریئر کرنا ہے تاکہ ہم خداوند یسوع المسیح سے بہتر جو ہے وہ غلبہ لے کر، اس کی قوت لے کر ان ساری دنیاوی چیزوں پر غالب آتے ہیں. آمین. بڑی خوبصورت بات. اور یہاں پر خداوند یسوع المسیح بھی جو ہے وہ فرماتے ہیں کہ تم مجھ سے بھی بڑھ بڑھ کے جو ہے وہ کام کرو گے. جیسے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ خداوند یسوع المسیح نے بھی 40 دن کا ایک ہی روزہ رکھا، اور جیسا کہ پاسٹر صاحب نے پچھلی دفعہ اس کو بیان بھی کیا اور بتایا کہ انہوں نے 40 دن کا ایک ہی جو ہے وہ روزہ رکھا. اور جب ہم یہ ساری چیزیں کرتے ہیں تبھی خداوند یسوع المسیح اگر یہ ساری باتیں ہمیں شاید نہ سکھاتے، نہ بتاتے، نہ اپنی زندگی میں وہ کرتے، تو شاید ہم بھی جو ہے وہ پیچھے رہ جاتے. اور وائس کی جو ہے وہ کتاب میں لکھا، اور پھر جو ہے وہ ہم نے ایک اور بھی پرانے عہد نامہ میں، مجھے بھی بک کا نام جو ہے وہ یاد نہیں ہے، تو بڑی خوبصورت بات میں پڑھ رہا تھا، وہاں پر لکھا ہوا تھا کہ روزہ جو ہے وہ رکھنا کو بند کرنے کے لیے بھی جو ہے وہ استعمال کیا جاتا. تو یہ بڑی خوبصورت بات. اکثر ہم سنتے ہیں کہ جی شفا ہمیں ملتی ہے لیکن وہ عارضی طور پر ملتی ہے. تو شاید کوئی رکھنا ایسا ہوتا ہے جہاں سے ابلیس جو ہے وہ پھر دوبارہ جو ہے وہ اندر داخل ہو جاتا ہے، اور دوبارہ پھر انسان اسی مرض میں مبتلا ہو جاتا ہے. تو وہاں پر وہی نئے عہد میں پڑھتے ہیں تو وہی بات آتی ہے خداوند یسوع مسیح کی بات کہ کچھ تاثیریں ایسی ہوتی ہیں وہ صرف روزہ کے ذریعے سے، دعا کے ذریعے سے ہی نکل سکتی ہیں. تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری شفا جو ہے وہ، ہماری روحانی زندگی جو وہ برقرار رہے، تو شاید ہمیں روزہ رکھنے کی ضرورت ہے تاکہ وہ رکھنے جو ہے وہ روزہ کے ذریعے جو ہے وہ بند کی جائیں. تو بڑی خوبصورت بات. تو بھائی صاحب سے جو ہے وہ ہم جو ہے وہ ضرور چاہیں گے کہ جس طرح ہم اپنے پروگرام کا ہمارا شیڈول ہے کہ ہم دعا بھی جو ہے وہ آخری جو ہے وہ وقت میں کرتے ہیں، کہ اپنے جتنے لوگ ہیں، چاہنے والے ہیں، سننے والے ہیں، وہ اسی طرح سے اٹھیں کہ وہ برکتیں لے کر یہاں سے جائیں، پروگرام کو دیکھیں. اور میں بھائی صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ دعا کے ذریعے جو ہے وہ ہمیں رخصت کریں، اور اتنے سننے والے ہیں وہ دعا کروانا چاہتے ہیں. کسی کو پرابلم ہے، کوئی مرض میں مبتلا ہے، تو وہ سن سکتا ہے، اس دعا میں ہمارے ساتھ شامل ہو سکتا ہے. آئیے ہم اس ایمان کے ساتھ اس وقت خداوند کے سامنے آئیں کہ خداوند معجزات کا خدا ہے، بڑے بڑے معجزے کرتا ہے. آج رات جب میں آپ کے سامنے ہوں تو میں بھی خدا کا ایک بہت بڑا معجزہ ہوں، کیونکہ خدا نے مجھے 2 سال کے بعد بستر مرگ سے اٹھایا اور آج استعمال کرتا ہے. خدا کا شکر ادا کرتے ہیں. میرا ایمان ہے خداوند آج بہت سے لوگوں کو چھوئے گا اور ان کی بیماریاں جاتی رہیں گی، ان کی زندگی میں ایک بہت بڑی تبدیلی آئے گی، کیونکہ خداوند کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے. پیارے آسمانی باپ، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں آج کے اس دن کے لیے، اس وقت کے لیے، اور جتنے اس وقت سن رہے ہیں یسوع کے نام میں خداوند خدا ان سب کے لیے میں برکت کی دعا کرتا ہوں. اور جو بیمار ہیں خداوند خدا ان کی بیماریاں یسوع کے عظیم نام میں آئے خداوند خدا اسی وقت جاتی رہیں یسوع کے نام میں. خداوند خدا جس بہن کے میدے میں آئے خداوند خدا تکلیف ہے یسوع کے نام میں اسی وقت جب وہ سن رہی ہے اس کی تکلیف آئے خداوند خدا جاتی رہے. خداوند خدا میں دعا کرتا ہوں گھٹنوں کے تمام آئے خداوند خدا امراض یسوع کے نام میں اسی وقت دور ہو جائیں. پیٹ کے سارے امراض یسوع کے نام میں دور ہو جائیں. دل کے امراض یسوع کے نام میں دور ہو جائیں. بند وال کھل جائیں یسوع کے نام میں آئے خداوند خدا. میں منت کرتا ہوں ہر طرح کی دماغی
आए खुदावन खुदा प्रॉब्लम्स यस्सु के नाम में जाती रहें, कमर की जोड़ों की तकलीफें यस्सु के नाम में जाती रहें। आज रात आए खुदावन बड़ी कुदरत और कसरत से तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले, ताकि आए खुदावन खुदा जितने लोग शिफा पाएं वो ना सिर्फ शिफा पाएं बल्कि आए खुदा अपनी जिंदगी तुझे दे दें। आए खुदावन खुदा अपने दिल तेरे लिए खोल दें, ताकि तू उनकी जिंदगियों में आए, उनकी जिंदगियों का बादशाह बने और उनके गुनाहों को माफ करे, क्योंकि सबसे बड़ी आए खुदावन जो चीज तू चाहता है वो इंसान का दिल है। आए खुदावन तू चाहता है कि गुनहगार इंसान तौबा करे, क्योंकि दुनिया का सबसे बड़ा मौजज़ा ये है जब एक गुनहगार इंसान अपना दिल मसीह को देता है और वो मौत में से निकलकर अब्दी जिंदगी में शामिल हो जाता है। आज रात आए खुदावन खुदा छू और बड़ी बरकत दे, यीशु मसीह के अजीम नाम में आमीन। बड़ा खूबसूरत टॉपिक जो है वो हमने डिस्कस किया, और बहुत सारे लोग जो सुनने वाले हैं वो जान चुके होंगे कि हम तवे की पक्की और ये वो सारी चीज़ें जो है वो सारी की सारी एक मनगढ़ंत कहानियां हैं, और रोज़ा वही है जो हम रखते हैं और खुदावंद के लिए रखते हैं। हाँ, अपना टाइम ज़रूर जो है वो डिसाइड करें कि कहाँ, और खुदावंद यीशु मसीह ने जैसे वो 40 दिन का जो है वो एक ही रोज़ा रखा, तो इसमें अगर हम 40 दिन का रख सकते हैं तो हम भी रखें। अगर वो उस तरह से नहीं रख सकते तो जितने पीरियड का हम रोज़ा रख सकते हैं वो रखें। और हमें ये भी नहीं, हमने पिछली दफ़ा ये भी जो है वो डिस्कस किया कि क्या इन दिनों में जो है वो रोज़े रखने में कोई ममानत है, या रख सकते हैं या नहीं रख सकते, वो भी कोई ममानत नहीं है। अच्छा, एक सीज़न है चल रहा है, उसमें ज़रूर आप रोज़ों की रिस्पेक्ट करें, आप रख सकते हैं। लेकिन आम रूटीन में, आम सालों में भी, आप मंथ में भी आप किसी भी दिन जो है वो रोज़ा रख सकते हैं, ये भी बड़ी खूबसूरत बात। लेकिन कोई ऐसी चीज़ जो फ़र्ज़ नहीं है कि आप इन्हीं दिनों में, इन्हीं टाइम में, इसी वक्त में आप रोज़ा रखते हैं। आपका जब दिल करता है, जब आपके पास टाइम है, जब आप और रूहानियत में आगे बढ़ना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी को खुदावंद की तरफ लेकर आना चाहते हैं, आप रोज़ा रखना चाहते हैं, आप रोज़ा रख सकते हैं। और रोज़ा भूख के साथ ही रखा जाता है, रोज़ा अपनी चीज़ों को छोड़ने के साथ ही रखा जा सकता है, और अपनी गलत चीज़ों को, अपनी गलत आदतों को ये छोड़ने का एक बड़ा अच्छा जो है वो एक ज़रिया है, बड़ा अच्छा एक टारगेट है, जो खुदावंद यीशु मसीह में भी हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने 40 दिन का रोज़ा रखा, और अपनी उस ज़िंदगी को जो खुदावंद यीशु मसीह ने पूरी दुनिया को चेंज करनी थी, 40 दिन का एक रोज़ा रखकर स्टार्ट किया, और पूरी दुनिया जो है वो आज खुदावंद यीशु मसीह ने जो है वो इसको जो है वो पूरी दुनिया को चेंज करके रखा। और ना सिर्फ पूरी दुनिया को चेंज किया, बल्कि हर एक बशर, दुनिया की कुल कायनात जो है वो, आसमान, ज़मीन और ज़मीन के नीचे हर एक चीज़ को जो है वो उसने चेंज किया। फक्त वो खुदा का प्यारा बेटा है, और उन चीज़ों को लेकर जो पुराने अहदनामे में, जैसे कि भाई साहब ने वही जिक्र किया कि पुराने अहदनामा से ही ये सारी चीज़ें शुरू हुई, तो उसने शरीयत को रद्द नहीं किया बल्कि उसको पूरा किया, रोज़े भी रखे, दुआएं भी की, और जो है वो इसी तरह जो खुदा बाप ने, कादिर मुतलक ने उसको सिखाया, वो उस तरह करते रहे, और हम भी जो है वो उसी तरह ही करें, अपनी ज़िंदगी को कामयाब करें। और अगला जो टॉपिक है वो स्लीप पर है, कि स्लीप किस तरह से हमारे लिए ब्लेसफुल हुई, और इसको अगला जो टॉपिक है वो ज़रूर इसको सुनिएगा, बड़ा खूबसूरत टॉपिक है। और अगला टॉपिक स्लीप पर है, स्लीप हमारे लिए किस तरह से मुबारक हुई, किस तरह से वो ब्लेसफुल है हमारे लिए। सो अभी इजाज़त दें, अगले प्रोग्राम में हम फिर आपको मिलेंगे।